بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. ایک کلپ اس وقت انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا چل رہا ہے کہ جس میں وہ اپنی خام خیالی میں فرما رہے ہیں، بلکہ وہ خود اقرار کر رہے ہیں کہ بار بار میں نے یہ کہا ہے کہ دو فرقے مک گئے، ختم ہو گئے، زندہ لاشیں ہیں، اور اب کوئی شیعہ نہیں ہوگا یا اہل حدیث نہیں ہوگا. کلپ سماعت فرمائیں، پھر اس بارے میں ہم گفتگو کرتے ہیں. میں تو بار بار کہنا دو فرقے مک گئے، زندہ لاشاں نے تو ہم نظر آ رہی ہیں، ان کی روح ختم ہو چکی، ایک اہل حدیث اور دوسرے شیعہ، یہ دو فرقے ختم. اب جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ نسلن ہے، جتنا عرصہ ان کی نسل چل جائے نیا کوئی بندہ نہ اہل حدیث ہوگا نہ شیعہ ہو، کیونکہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ بھی حق کہاں سے ہو رہا ہے. رہ کے جو بندی اور بریلوی وہ تو اللہ کے فضل سے آپ کو پتہ ہے، وہ تو خود اپنے اوپر خود کچھ حملے کرتے رہتے ہیں، وہ ان کی باتیں پبلک کے سامنے ہیں. اب آپ نے کلپ سماعت فرمایا تو پہلے ہم توجہ دلائیں کہ زندہ لاشیں وہ لوگ ہیں کہ جن کے بڑوں کے شجرے عجیب و غریب ہیں. کوئی پیدا ہوا ہے چچا اور بھتیجی کی جنسی قربت کے نتیجے میں، کوئی ایسا ہے کہ جس کے ماموں اور نانا ایک ہیں، اور کوئی پیدا ہوا ہے کہ جس کی پیدائش پہ چار چار لوگوں نے دعوے کیے ہیں، کوئی جنگوں میں بھاگنے والے ہیں، کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والے ہیں اور رسول کے قول کو ہزیان یعنی بکواس کہنے والے ہیں. وہ لوگ تھے زندہ لاشیں، وہ لوگ ہیں زندہ لاشیں. مولا امیر المؤمنین اسد اللہ غالب علی کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ السلام نہ زندہ لاش تھے اور نہ ان کے ماننے والے زندہ لاش ہیں. وہ بھی کرار غیر فرار تھے اور ان کے ماننے والے بھی کرار غیر فرار ہیں. ختم ہوگا سلسلہ ان لوگوں کا کہ جو دشمن تھے رسول کے اور رسول کے بعد آل رسول کے، جنہوں نے ظلم ڈھایا حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا پہ. اور یہی وہ چیزیں ہیں کہ جو تشیع کی تبلیغ کا سبب بن رہی ہیں، اور انہی لوگوں میں سے جو لوگ زندہ ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں اہل بیت کے فضائل سننے کی وجہ سے اور دشمنیں اہل بیت کے جرائم سننے کی وجہ سے، کہ جنہوں نے آفیشلی اعلان کر کے اور قانوناً قتل عام کو اور عورتوں کی عزتیں لوٹنے کو اور جلانے کو جائز قرار دیا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب اصل میں لاہور کے اس دیوبندی مدرسے کے ساتھ مل کر جس سازش میں مصروف تھے تو وہ یہ سوچ رہے تھے کہ اب کام ختم ہونے والا ہے، لیکن یہ ان کی خام خیالی ہے اور ساتھ میں دیوبندی لاہوری مدرسے کی بھی خام خیالی ہے. نہ کبھی اہل بیت کا ذکر رکا اور نہ کبھی اہل بیت کے چاہنے والوں کی تعداد میں کمی واقع ہوگی. یہ جو ہمارے مومنین دھوکہ کھا رہے ہیں انجینئر صاحب کی باتوں سے کہ جی وہ بنو امیہ کو برا کہتے ہیں، تو شیطان کو برا کہہ کے کوئی ہم پر احسان نہیں کرتا، وہ اپنے آپ پر احسان کرتا ہے. بنو امیہ کو برا کہہ کر نہ مودودی صاحب نے ہم پر احسان کیا بلکہ اپنی پاکیزگی کو بیان کیا ایک حد تک. اور اگر انجینئر بھی بنو امیہ کی حامیوں کو بیان کر رہے ہیں تو ہم پر احسان نہیں کر رہے، اپنے مذہب کا دفاع کر رہے ہیں، کیونکہ جو بھی بنو امیہ کے ساتھ ہوگا وہ در حقیقت اپنے مذہب کی خباثت کا اعلان کرے گا. البتہ بنو امیہ کی خباثت کا دار و مدار ان سے پہلے والے لوگوں پر ہے کہ جنہوں نے رسول کے قول کو بکواس کہا، جنہوں نے آل رسول پر ظلم کیا، جنہوں نے رسول کی احادیث پر پابندی لگائی. اب اہل حدیث ختم ہوں یا نہ ہوں یہ الگ موضوع ہے، لیکن آپ کے بڑوں نے رسول کے قول کو ہزیان اور بکواس کہا اور بعد میں رسول کے قول پہ نشر و اشاعت کی پابندی لگائی. اب یہ اور بات ہے کہ آپ بھی اسی ہزیان کہنے والے کا دفاع کریں، اور آپ کے ساتھی لاہور کے دیوبندی مدرسے والے بھی اس جرم کا دفاع کریں کہ جی احادیث پر پابندی لگانے والے نے بہت اچھا کام کیا تھا، اور پھر آپ یہ مل کے سوچیں کہ اب اہل بیت کا ذکر ختم ہو جائے گا تو چاہے آپ ہوں ماڈرن بن کے یا ماڈریٹ بن کے، اور چاہے وہ لاہور کے مدرسے والے ہوں نظام امامت یا نظام امامت اور ولایت کا نام لے کے، کہ در حقیقت وہ نظام ولایت اور امامت کیا ہے، فاسق اور فاجر اور زانی بادشاہوں کے سسٹم کو پاکستان میں لانے کی سازش ہے. اب ہم آج آپ کو صرف اتنا بتاتے ہیں کہ مصر میں کتنی شیعت پھیل رہی ہے، اور پھر بعد میں अगर मौका मिला तो और ममालिक की भी आपको सैर कराएंगे ताकि आपके जहन से निकल जाए। आप अगर जहलम के कमरे में बैठे हुए हैं तो न समझें कि सारी दुनिया वो है। अगर बाज जाहिल और नादान वो लोग कि जिनके माँ बाप किसी ज़माने में दूसरे मजहब में थे और फिर वो कुछ दिन के लिए शिया हुए, फिर वो अगर आपके हाथ में चले गए तो वो भी आपके हाथ में ज़्यादा दिन नहीं रहेंगे अगर उनके शजरे पाक और पाकीज़ा हैं, क्योंकि पाक और पाकीज़ा शजरे वाले कभी भी रसूल के कौल को बकवास करने वालों के साथ ज़्यादा दिन नहीं चल सकते। अब आपके सामने हम एक क्लिप पेश करते हैं मिस्र के मशहूर व मारूफ मुबल्लिग और वहाबी आलिम दीन मोहम्मद सईद रसलान का। لأنك تسمع أن قرية كاملة في محافظة متاخمة قد دخل نصف أهلها في التشيع والنصف الباقي يراوح قد يدخل قريبا، والمرء يتابع أنه تم رصد ما يزيد على 20,000 من المسلمين من أهل السنة صاروا شيعة في محافظة الإسكندرية وحدها، هذا فضلا عما كان معلنا قبل وعما لا يعلن ولا يدرى عنه شيء لأن مثله إنما يدور في الخفاء. ये मौसूफ कह रहे हैं कि मिस्र के करिया में आधा करिया जो है वो शिया हो गया और आधा अभी शिया होने वाला है और किसी दिन भी शिया हो जाएंगे। और फिर उसके बाद कहते हैं कि इस्कंदरिया में 20,000 अहले सुन्नत मुस्लिम शिया हो चुके हैं और उसके बाद कहते हैं कि तहकीक जो हुई है वो तो यहाँ तक हुई है, लेकिन इनके अलावा कितने लोग शिया हुए हैं कि जिनका इल्म नहीं हुआ वो अलग हैं। तो आप ज़रा होश में आ जाएं। मिस्र के जो मरकज़ था एक ज़माने में अहले सुन्नत का, वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह जराइम को जान के, किन के जराइम के जिन लोगों ने अहले बैत पर जुल्म किया, जिन लोगों ने कौल रसूल को बकवास कहा, ज़ियान कहा, उनके जराइम को जानकर। अब आपके सामने क्लिप है एक मशहूर मारूफ वहाबी मुबल्लिग के जिनका नाम है अली सईद। वो समाअत फरमाएं फिर उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। هناك جمعية في الكويت للمصريين الرافضة، هناك 1000 مصري تشيعوا في الكويت وهؤلاء يمثلون رأس। अब ये फरमा रहे हैं, इनका भी हम वगम यह है। और याद रखें कि मिस्र के टीवी पर और मुख्तलिफ चैनल्स पर इतना मौजूद डिस्कस किया गया है कि लोग तेजी से शिया हो रहे हैं कि अगर सिर्फ उस पर हम प्रोग्राम करना शुरू करें तो शायद 20 घंटे की वीडियो हो जाए, और वो भी इस सूरत में कि वो पूरी वीडियो शायद हम ना लगा सकें क्योंकि इस मौजू पर वीडियोस भरी पड़ी हैं कि किस तरह से त्यूनिस में, अलजायर में और मराकश में शिया हो रहे हैं। ये मौसू भी यही रो रहे हैं अली सईद के इस वक्त कुवैत में, बहरीन में, मिस्र में और मुख्तलिफ इलाक़ों में शियत फैल रही है। और उसके बाद कह रहे हैं जो कुवैत में राफिजी हैं, मिस्री हैं, वो 1,000 शिया हो चुके हैं फ़कत इनकी मालूमात के मुताबिक। अब आप एक क्लिप समाअत फरमाएं कि अजीब व गरीब शख्स है, यह भी एक वहाबी मुल्ला है, उसका नाम है मोहम्मद अलजौबी। यह शख्स मशहूर है पागल किस्म की बुढ़ी औरतों की तरह से शियों को बद्दुआएं देने में। अब ये बद्दुआएं क्यों दे रहा है? क्यों कि मिस्र में लोग अहले बैत से करीब हो रहे हैं और अहले बैत के तरफदार हो रहे हैं, और वो लोग कि जिन्होंने रसूल अल्लाह की तौहीन की, उन पर जुल्म किया, उनकी आल पर जुल्म किया, उनके खिलाफ साजिशें करते रहे मुनाफिकीन, उनको पहचान रहे। अब ज़रा क्लिप समाअत फरमाएं, इनकी बद्दुआ सुने, उसके बाद हम कुछ तर्जुमा करेंगे कि ये आदमी क्या कह रहा है। अब यहाँ इनका दूसरा क्लिप तो बाद में आएगा। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि या अल्लाह तू शियों को बर्बाद कर दे, शियों पर तू बलाओं को मुसल्लत कर दे जिस तरह से तूने आद और समूद को बर्बाद किया। और फिर उसके बाद लगातार ये शख्स जुमले कह रहा है कि या अल्लाह तू शियों को قتل کر دے، یا اللہ تو شیعوں کو ہلاک کر دے، یا اللہ تو شیعوں کو ہلاک کر دے، اور بار بار یہ سب کچھ کہتا چلا جا رہا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اہل بیت کے چاہنے والے کتنی تیزی سے دنیا بھر میں پھیل رہے ہیں، خصوصاً مصر میں۔ اگلا کلپ سماعت فرمائیں اس جاہل قسم کے وہابی ملا کا کہ جو کسی پاگل شخص کی طرح سے بددعائیں دے رہا ہے۔ اللهم عليك بالروافض، اللهم جمد الدماء في عروقهم، اللهم جمد الدماء في عروق مرجعياتهم وائمتهم وعلمائهم، اللهم سلط عليهم الغلاء والبلاء والوباء، اللهم جمد الدماء في بطونهم وظهورهم، اللهم سلط عليهم السرطان، اللهم سلط عليهم السرطان، اللهم احفظ بلادنا منهم، اللهم احفظ مصر، اللهم احفظ مصر منهم، اللهم احفظ المملكة العربية السعودية منهم، اللهم احفظ الكويت منهم، اللهم احفظ البحرين منهم، اللهم احفظ بلاد المسلمين جميعا من الروافض، اللهم عليك بالروافض، اللهم عليك بالروافض، اللهم طهر ارضنا منهم، اللهم انصرنا عليهم، اللهم انصرنا عليهم۔ اب یہ شخص بددعائیں دے رہا ہے کہ یا اللہ تو شیعوں کو برباد کر دے، یا اللہ تو شیعوں کو برباد کر دے، یا اللہ تو شیعوں کو مشکلات میں ڈال دے۔ پھر اس کے بعد جو ہے کہتا ہے کہ یا اللہ تو ان پر جو ہے بلاؤں کو اور وباؤں کو جو ہے مسلط کر دے، ان کے رگوں میں خون کو جما دے، ان کی پیٹھ میں خون کو جما دے، ان کے مراجع کے خون کو جما دے، ان کے ائمہ کے خون کو جما دے، ان کے پیٹ میں خون کو جما دے، اور ان پر کینسر مسلط کر دے، یعنی سارے شیعوں کو جو ہے تو کینسر میں مبتلا کر دے۔ یہ پاگل دیوانہ آدمی جو ہے یہ بددعائیں دے رہا ہے، کیوں دے رہا ہے کہ سارے شیعوں کو تو کینسر میں مبتلا کر دے، اور اس کے بعد کہتا ہے کہ اللہ تو ہمارے مصر کو ان سے محفوظ رکھ، سعودی عرب کو محفوظ رکھ، کویت کو محفوظ رکھ، بحرین کو محفوظ رکھ۔ ساتھ میں نیچے آپ دیکھیں گے کہ لکھا ہوا آ رہا ہے کہ مریخ کو اور زحل کو بھی شیعوں سے بچا لے۔ ممکن ہے کہ آئندہ اس قسم کے کچھ دیوانے، جس طرح سے کہ انجینئر صاحب نے دیوانگی کی بات کی ہے، اب یہ بھی کہیں گے کہ اللہ تو سورج کو شیعوں سے بچا لے، چاند کو شیعوں سے بچا لے۔ اب آپ کے سامنے کلپ پیش کیا جا رہا ہے شیخ احمد کریمہ صاحب کا، اور یہ ایک منصف مزاج اہل سنت عالم دین ہیں جامعہ الازہر کے، کہ جو اہل بیت علیہم السلام سے ہمیشہ اظہار مودت کرتے ہیں، اور ساتھ میں ان کی خصوصیت یہ ہے کہ شیعوں پہ اگر کوئی تہمت لگتی ہے تو واضح کہتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے، جو غلط ہے وہ غلط ہے، اور پھر علمی طریقے سے اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔ جمیل ما ترد علی اسمع لماذا ان الشيعة لا يخافون من التسنن ولماذا السنة تخاف من الشيعة لا يخاف الا الضعيف والمهزوز۔ اب یہاں پر یہ ٹی وی پہ پروگرام ہے، طویل پروگرام ہے، نیچے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لکھا ہوا آ رہا ہے کہ شیعوں کی بدعت کے عنوان سے پروگرام ہے، اور اس میں ایک ٹاپک ڈسکس کیا گیا کہ جی شیعوں نے خانہ کعبہ کو چھوڑ کر معاذ اللہ کربلا و قبلہ بنا لیا۔ اب یہ دیکھیں جدید زمانے میں یہ تہمتیں لگائی جا رہی ہیں، وجہ کیا ہے کہ ان کے پاس سوائے تہمت لگانے کا کوئی چارہ نہیں ہے۔ یہ فرما رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ شیعہ سنیوں سے نہیں ڈرتے ہیں لیکن سنی شیعوں سے بہت زیادہ خائف ہیں، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ اصل وجہ یہ ہے کہ جو ضعیف ہوتا ہے وہ خوف زدہ رہتا ہے۔ اصل میں یہ کہہ رہے ہیں کہ مصر کے اور دنیا بھر کے اہل سنت علمی طور پر اتنے ضعیف ہیں کہ وہ شیعوں کے منطقی استدلال کو برداشت نہیں کر پاتے۔ البتہ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں ہمیشہ اہل سنت تہمتوں کا سہارا لیتے ہیں اور قتل عام کا سہارا لیتے ہیں۔ کبھی یہ کہتے ہیں کہ شیعہ اصحاب کی توہین کرتے ہیں، تو ہم سوال کریں گے کہ جن کے صلب یعنی حضرت عبداللہ والد ماجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کافر کہتے ہیں، آپ کو شرم نہیں آتی؟ ان کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ بنت وہب صلوات اللہ وسلام علیہا کو آپ کافرہ کہتے ہیں تو آپ کو شرم نہیں آتی؟ تو جب آپ غیر منطقی حرکتیں کریں گے اور رسول کے والدین سے اور رسول کی آل سے دشمنی کریں گے۔ آج تک ہم کہتے تھے آل رسول کے دشمن، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ آبائے رسول کے بھی دشمن ہیں، رسول کے والد کے بھی دشمن ہیں، رسول کی والدہ کے بھی دشمن ہیں، اور رسول کی بیٹی اور رسول کے گھر والوں کے تو دشمن ہیں۔ ہماری گزارش ہے کہ اس قسم کی گفتگو نہ کریں، مغالطہ کاری کو ترک کریں، اور یاد رکھیں کہ بار بار ہم توجہ دلا رہے ہیں کہ جب لوگ ان مجرموں کو پہچانتے ہیں تو خود بخود اہل بیت علیہم السلام کی جانب آتے ہیں۔ انشاءاللہ بعض اور ممالک کی بھی سیر کرائیں گے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔